اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا سید عبدالسمیر شاہ آزاد اور دیگر سادات اکرام، علماء اکرام الحمدللہ تشریف لائے ہیں. میں تمام احباب کا مشکور ہوں، علماء کا، مشائخ کا، کہ آپ الحمدللہ تشریف لائے، اور مفتی عابد مبارک صاحب کو اللہ، آپ خادم خاص اور متولی دربار اعلیٰ سید بسم اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، اور تمام اقابرین اہل سنت اور عوام اہل سنت کا میں مشکور ہوں کہ الحمدللہ اپنے وقت نکال کر اس مسار مقدسہ میں آپ تشریف لائے. اللہ رسول آپ سب کی حاضری کو مستجاب فرمائے. میں دست ہو رہے
مفتی اعظم پاکستان محمد سيد الكونين وثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على النبي وأهل بيت كلهم Thank you.
زمان